الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ذريع لا يسمن ولا يغني من جوع. صدق الله العظيم. محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، یہ سورہ غاشیہ کی ابتدائی آیات ہیں. پوری سورت کی ہلکی پھلکی ترجمانی مطلوب ہے. دروس قرآن کے اسباق میں سے ایک سبق ہے. اس سورت کو سورت الغاشیہ کہتے ہیں. ایک رکوع پر مشتمل دو درجن سے زیادہ آیات میں اللہ پاک نے تین اہم مضامین بیان فرمائے ہیں. مجموعی طور پر قیامت کے قائم ہونے کی بات اس کی نشاندہی کی گئی ہے. دوسرا اہم موضوع اس سورت کا اچھے اور برے انسانوں کی جزا اور سزا سے متعلق ہے. برے انسانوں کو کیا دیا جائے گا، اچھے لوگوں کو کیا بدل دیا جائے گا، یہ دوسری اہم بات ہے جو اس سورے کے درمیان میں کئی ایک آیات میں بیان کی گئی ہے. تیسری اہم بات منکرین کے لیے ایک عظیم اور خطرناک تنبیہ ہے، بالخصوص اس بات کے بعد کہ جب کہ ان کے سامنے دلائل پیش کر دیے جائیں، براہین پیش کیے جائیں، استشہاد اور گواہی کی بہت سی صورتیں بتا دی جائیں، یہ کیسی صورت میں حجت کی تکمیل اور پھر ان کی سزا کے بارے میں اللہ نے خاص طور پر تذکرہ فرمایا ہے. یہ خلاصہ
سورہ غاشیہ کی یہ آیات میں آئے ہوئے مضامین کا لفظ غاشیہ پہلی آیت میں آیا ہے وہ لفظ اسی سے یہ سورۃ الغاشیہ کا نام رکھا گیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حزب ایماء الہی سورت کا نام سورۃ الغاشیہ رکھا غاشیہ ڈھانکنے والی چھپا دینے والی کے مضمون اور مفہوم میں آتا ہے اس سے مراد قیامت کا دن ہے کیونکہ وہ امر واقعہ اور امر قیامت ساری چیزوں پر چھا جائے گا ہر چھوٹی بڑی چیز پر ہر روح غیر روح پر کائنات کے تمام ذروں پر خلیہ پاک ساری چیزوں کو ٹانک لیں گے اس عظیم معاملے کے ذریعے اسی لیے اس کو غاشیہ کہا جاتا ہے عربی میں ایک لفظ غسیان استعمال ہوتا ہے غسیان کا لفظ جو قے کے لیے جو مدلی ہوتی ہے اس کے لیے استعمال کرتے ہیں یہ غشی اور چھپا دینے کے مفہوم میں ہے غسیان سے اس لفظ کا تعلق نہیں ہے اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ پاک نے آیت مبارکہ اتاری حبیب غاشیہ کی بات آپ تک آ گئی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے بارے میں جو بات ہے نا بات آپ تک پہنچ گئی ہے کسی بات کی اہمیت کو بتا دیں بات کا یہ رخ ہوتا ہے ہم نے آپ کو ایک چیز دیکھی پہنچی نہیں اب تک بات اطلاع واقعہ عظیم شان بات انتہائی اہم بات مہمتی امر سب تعالیٰ فرماتے ہیں الحسان کا حدیث لو حدیث بات کو بولتے ہیں ایک حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کس کو بولتے ہیں حدیث رسول حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی بات وہ بھی حدیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک اور اعضا اور جوانے سے نکلنے والا عمل پوری حدیث کہلاتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی معاملے کو دیکھا کسی کی بات سنی یا کسی کام کو دیکھا اور آپ نے اس پر کوئی انکار نہیں کیا نکیر نہیں کی تو وہ بھی حدیث رسول میں داخل ہے اس کو قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم فعل رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور تقریر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان تینوں شعبوں کے حصوں کو احادیث رسول کہا جاتا ہے یہاں حدیث اس معنی میں نہیں ہے بلکہ بات کے معنی میں محادثہ
گفتگو تحدیث بالکلام، کلامی طور پر آدمی کا بات چیت کرنا، کسی واقعے کو سمجھانے، کسی اہم بات کو بتانے اور کسی خصوصی آیت کو پیش کرنے، مضمون اللہ پاک لب یہ حدیث کلام بھی استعمال کرتے ہیں قرآن پاک اللہ تنک حدیث الغوثیہ. وجوه يومئذ خاشع، وجوه وجه کی جمع ہے، اس کے معنی چہرے کے آتے ہیں. اس دن سے مراد قیامت کے، خاشعتن سے مراد ذلیل جھکے ہوئے. ذلت خوردہ، ذلیل و خوار، نیچی نگاہیں، پریشان چہرہ، جیسے کوئی چیز ان کے اوپر مسلط کر دی گئی ہو. جیسے قرآن پاک میں دوسری نگاہیں ہیں، وجوہم علیہا غبرہ، غبار آلود ہوں گے، طرح کو ہاں قطرا، یہ تاریخ چھا رہی ہوگی، رسوائی لیپ دی گئی ہوگی. کفار اور فجار کے چہروں کی صورت حال بتائی گئی. سورہ غاشیہ میں بھی ابتدائی آیات میں اسی طرح کے کفار اور فجار کی صورت حال بتائی گئی ہے کہ ان لوگوں کے چہرے اس طرح کے ہوں گے. عاملہ ناصبہ، عمل کر کام کر کر کے تھکے ہوئے ہوں گے. دنیاوی نشانات تو محنت کرتے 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 اسی کے اسی پر زدہ ہوں گے، تھکے ہارے تھکے مانگے. بس خوردہ، بالکل ذلت ان کے اوپر لٹکی ہوئی چھائی ہوئی ہوگی. کتنی بھی محنت کرے، دنیا کی محنت کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. ایمان کے ساتھ دنیا میں جائز کاموں کی محنت کریں تو اللہ اجر دیں گے. غریبان کے ساتھ محنت نہیں ہوگی تو اللہ سارے عمل برباد کر دیں گے. عمل کی بربادی کا تصور اس وقت سامنے آتا ہے جب انسان کے سامنے اس کھیت کا حال آتا ہے کہ کوئی شخص ہل چلایا، زمین نے بیج بویا، کھیت کو پانی لگایا، پانی سے سینچتا رہا، محنت اس کے پیچھے لگاتا رہا، کئی مہینے گزر گئے، جب کھیت اپنے شباب پکا گیا، آپ یہ اس کی تھوڑی سی غفلت ہوئی یا راتوں رات ایسی صورت حال پیش آئی کہ کوئی حملہ آور فوج آئی اور سارا میدان چھٹکل کر دیا، سارا کھیت برباد. سپیدل فوج آئی، کھیت کو چاٹ گئے. پرندوں کی فوج آ گئی اور دانے چاٹ گئی. پرندوں کا غول آیا اور کھیت کھا گیا. چور آئے، ساری محنت تباہ کر دی. اس کو بولتے عمل کا غارت ہونا. عقل فرمانے عاملہ ناصبہ، خوب ٹارگیٹ بنا دیتے، بڑے بڑے نشانے لگا دیتے، 1 کروڑ کا نشانہ ہے، 10 کروڑ کا نشانہ ہے، 50 کروڑ کا نشانہ ہے. صبح رات جی شام رات دن ہیل کر رہے ہیں، رات کے اندھیروں کو دن کے اجالوں میں تبدیل کرنا جانتے ہیں. کام آیا تو رات رات بھر جاگ رہے ہیں، اور قرآن کے پڑھنے کی باری آئی تو 2 آیتوں کے بعد سو رہے ہیں. دنیا بھر کا کام کرتا ہے آدمی،
اور شوق سے پڑھتا ہے. محنت کرنا چاہیے, بے محنت کے نہیں رہنا چاہیے. وہی نوجوان خصوصاً بغیر محنت کے نہیں رہنا چاہیے, اپنے ماں باپ پر بوجھ نہیں بننا چاہیے, اپنے بھائیوں اور بہنوں پر بوجھ نہیں بننا چاہیے. انتہائی ذلت کی بات ہے. حلال کمائی کرو, چاہے تھوڑا کماؤ. بہن بھائی بہن کو معلوم تو ہو کہ میرا بھائی محنت کر رہا ہے, یہ الگ بات کہ مقدر کی یاوری سے وہ اس طریقے کی صورت میں حال ہے. پھر مقدر یاوری کرتا ہے تو معاشی طور پر خوشحال ہو جاتا ہے. یہ قسمت شاید ساتھ نہیں دے رہی ہے, مطلب بھائی تو محنت کرتا ہے. ماں باپ سوچ رہے ہیں اولاد کے بارے میں, یہ 15 سال کا ہے, یہ 20 سال کا ہے, یہ 25 سال کا ہے, یہ 40 سال کا نوجوان ہے, بس ہاتھ کے ہاتھ کرو بیٹھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بیکار رہنے والوں کے بارے میں اللہ کے رسول نے ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا ہے. انتہائی ناگوار بات ہے یہ ناپسندیدہ بات. حلال ٹھیک لوگوں کا رہنا یہ رہتا ہے, کھاؤں گا گھی لے نہیں تو جاؤں گا گھی سے, گھی سے کھاؤں گا نہیں تو کوئی کام نہیں کروں گا. یوں نہیں, اللہ نے آپ کو تذکرہ دی ہے, اسباب ہے, آلات ہے. امریکہ جائیے, لندن جائیے, آسٹریلیا جائیے, چائنا جائیے, جی ہندوستان میں کام کیجیے, پاکستان میں کام کیجیے, پوری دنیا میں جائیے, کوئی رکاوٹ نہیں. لیکن یہ سوچ کر بیٹھ گئے جیسا ہوا تو کروں گا نہیں تو نہیں کروں گا, حاصل کچھ بھی نہیں. حاملہ ناصبہ ہو جائے گا, وہ تھکی ماندی صورت ہے, کوئی زیادہ پسندیدہ خاطر نہیں ہے. مگر یہاں اللہ باپ نے ان کو ساروں کو پیار کے اس صورت حال کو پہلے پیرا کیا ہے جو قیامت کے دن ان کے کفر کے انجام کے طور پر ان کے ساتھ لکھتا ہوا ہوگا. اور کیا فرمایا اللہ باپ نے, اس قوم عین آنیا, گرم گرم پانی کھول کا پانی پلایا جائے گا. تصلى نارا حامية تسقى من عين غانية, دهب کی آگ میں ڈال دیا جائے گا, اُبڑے گا دہب کی آگ میں, شولے والی آگ میں, آگ اُبلنے اور اُبلنے والی آگ میں. کھوت کے پانی سے پلایا جائے گا جہنمیوں کو, دوزخیوں کو, دوزخ میں. ہاں کھانا پانی دیں گے مگر کھانا کیسے ہوگا؟ یہ چپل سیٹ کو کھلایا جائے گا, زخموں کا دھول کھلایا جائے گا, خون کھلایا جائے گا. خون اور پیپ کا آلودہ پلایا جائے گا, زخم کو نچوڑ کر پلایا جائے گا. جسے پھوڑا ہوتا ہے, جسے پھنسی ہوتی ہے, جسے کینسر ہوتا ہے, جسے ٹیومرس ہوتے ہیں, جسے خطرناک قسم کے امراض ہوتے ہیں, اور سنگین قسم کے جس طریقے کے جراثیم پڑ گئے, ہاں وہ زخم ہوتے ہیں, ان زخموں کے دھوبن کو مسلم کہتے ہیں قرآن پاک میں اور حدیث مبارک. کیوں دیا جائے تو پیے جائے گا, کھائے گا کانٹے کھائے گا کوئی. کب بچنا ہے؟ جہنم کو مذاقوں سے بچنا ہے تو پھر ایک راستہ چلنا ہے, اسلام کا راستہ, اس میں سلامتی, ایمان کا راستہ, اس میں امن ہے, قرآن کا راستہ جو بالکل دو ٹوک اور واضح ہے,
ہدایت بینہ، کتاب مبینہ، تفصیلا لکل شے، کتاب مفصلہ ہے، کتاب مبین اور مبین ہے، تبیارا لکل شے. میرا اسی صورت کے حال میں قرآن کے راستے پر چلو، تعالیٰ فرماتے یہ کہیے سمجھ رہے ہوں گے وہ کھانا پانی دیں گے تو کچھ مفید مطلب ہوگا. تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نہیں، لا یسمن ولا یغنی من جوع، نہ موٹا کر پائے گا نہ بھوک سے بے نیاز کرے گا، بھوک جیسی کی ویسی برقرار، جسم کو فرمانی بنائے یعنی غذائیت اس میں نہیں ہوگی، افادیت غذا بھی اس کے اندر نہیں ہوگی. اچھا اتنا خطرناک پوزیشن ہوگا جہنمی کا. مستند حدیثوں میں آیا بہت سی باتیں علیحدہ علیحدہ ہیں، ان میں سے ایک حدیث میں یہ بات بھی مذکور ہے کہ ایک کافر کی کھال 42 گز موٹی کر دی جائے گی. علیحدہ علیحدہ حالات ہوں گے، جہنم کے بھی طبقات ہیں. جیسے یہاں لفٹ سسٹم میں پہلی منزل، دوسری منزل، تیسری منزل، چوتھی منزل ہے، اسی طریقے سے جہنم کے بھی طبقات ہیں. پہلا درجہ، دوسرا درجہ، تیسرا درجہ، چوتھا درجہ، پانچواں درجہ، چھٹا درجہ، ساتواں درجہ. یہاں سب ایٹم لکل لباب منہم جزء مقسوم، ہر ایک کا بالکل تقسیم شدہ ہے. اسے منافقین رہیں گے، اس کو کفار و مجار رہیں گے، اسے مشرکین رہیں گے، اس میں آلے ہیں باطلا کے عبادت کرنے والے حامدین رہیں گے. فلاں حصہ فلاں کے لیے، فلاں کے لیے ہوگا. ایک جہنم کی کا ایک حصہ پورے حصے سے بنا ہوا ہوتا ہے. اتنی تیز اور خطرناک آگ ہوگی جہنم کی اور اتنی بھیانک ہوگی، اس کا ہلکا اندازہ دینے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان فرمایا ہے کہ دنیا کی آگ جہنم کی آگ کو جی 70 بار 70 ٹھنڈے پانیوں سے بجھانے کے بعد دنیا میں آگ رکھی گئی ہے. تو آپ اندازہ لگائی کیا ہوگی، وہ ایسی خطرناک ہوگی، بھیانک ہوگی. وہ یہ کوئی سوچتا ہے محقق اور ریسرچ اسکالر وغیرہ وغیرہ کہ صاحب اتنی بھیانک آدمی کوئی ہمیشہ تھوڑی رہے گا، گھنٹہ دو گھنٹہ جلا ختم ختم ہو کے رہ جائے گا. اللہ پاک کہتے ہیں کہ اس غلط فہمی میں نہ رہنا، لا یموت فیہا ولا یحیا، نہ زندگی ہوگی نہ موت ہوگی. لا یموت فیہا ولا یحیا، کامیابی تو بس اس کے لیے جس نے اپنے نفس کا تذکرہ کیا، اپنے نفس کو پاکیزہ بنایا، اپنے دل کو متحر بنایا، اپنے روح کو ایمانی اسلامی راستے پر چلایا، اپنے جسمانی اور روحانی نظام کو اس میں حسنہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سانچی میں ڈھالتا رہا اور زندگی بسر کرتا رہا، بہت کامیابی اس کے لیے ہے. فقال ارشاد فرماتے ہیں وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع.
ان کا کھانا نہیں ہوگا مگر کانٹے دار درا ضرر ہی ضرر ہوگا اس میں نقصان ہی نقصان ہوگا اس میں کاٹنا اور پھاڑنا ہی ہوگا اس میں کہ دوسری جگہ پر اس جگہ پر آیا ہے انسولین پلایا جائے گا ایک اور جگہ پر آیا ہے کھاتی ہوں کو فلاں چیز پلائی جائے گی تو یہ کہیں پر کسلین کا لفظ آیا ہے کہیں پر زری کا لفظ آیا ہے کہیں اور جگہوں پر ایک اور اس طرح کا نام جس طرح کی معنویت کو لیا ہوا ہوتا ہے مفسرین حضرات یہ کہتے ہیں کہ من چاہیے کہ ہر علیحدہ علیحدہ درجے کے لوگ ہوں گے ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہوگا تو پھر اب ایسی صورت میں بولنا کیا چاہتے ہیں ڈرانا کیا منشا ہے بولنا کیا چاہتے ہیں طلب فرما رہے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ میری ذات اور بات کو مانو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور آپ کی بات کو مان لو اللہ رسول کو مانو اور ایمانیات کے جتنے شعبے محدثین حضرات کو مفسرین حضرات نے بتائے ہیں ان کو تسلیم کرو اس میں سے ایک عمرِ قیامت بھی ہے قیامت کی بات بھی ہے قیامت حق ہے ہاں ہوگا نہیں تو ہم کو معلوم نہیں ہوتا کہ کیسا مانے ہم لوگ بے یقینی کی صورت میں جی رہے ہیں یقین کے جو پیدا ہوئے کہ دیکھو وہ بچہ تو اپنی ماں کی گود میں ماں کے پیٹ میں ہے رحم میں اس سے آپ زبان حال کسی صورت سے اس سے بات کیجیے اور اس سے وہی کہ بچے تو ایک دنیا میں لیکن اب کچھ دیر بعد کچھ گھنٹوں کے بعد کچھ دنوں کے بعد تو ایک ایسی دنیا میں آئے گا کہ جہاں پر ہزاروں میل پھیلی ہوئی زمین ہوگی لاکھوں درخت ہوں گے کروڑوں جی پتے ہوں گے ہزاروں ٹرینیں چل رہی ہوں گی بوگیوں کے پیچھے بوگیاں دوڑ رہی ہیں ایسے عالم میں تو آ جائے بڑے بڑے پہاڑ ہوں گے چھوٹے چھوٹے ٹیلے ہوں گے بڑے بڑے پہاڑ ہوں گے ہمالیہ پہاڑ بھی ان میں اور بتانے کتنے ہزاروں لاکھوں پہاڑ موجود ہوں گے نہ درختوں کا حساب ہے نہ پتوں کا حساب ہے جی نہ انسانوں کا حساب ہے نہ حشرات ملن اور کیڑے مکوڑوں کا حساب ہے پتا نہیں کیا کتنے سانپ ہوں گے کتنے بچھو ہوں گے کتنے جنگل ہوں گے کتنے درخت ہوں گے بہت بڑی دنیا ہمیں تو آ جائے گا مان لے تو بچہ کیا بولتا ہے جی دائیں بائیں جانتا اور کہنے گا کہ نہیں صاحب میں صرف اپنی دنیا کتنی ہی دنیا ہے میری اس سے آگے کچھ نہیں جیسے اس بچے کو یقین نہیں آ رہا ہے اسی طرح ہم لوگوں کی صورت حال بچے کی طرح ہے جب یہ کہا جاتا ہے کہ مرنے کے بعد ایک عالم پیش آئے گا کہتا ہے کہ صاحب ہم کو نظر نہیں آتا یہ خبر میں کی گئی ایمانوں کو عذاب ہوگا کہنا کہ صاحب ہم کو نظر نہیں آتا حشر کا میدان کھڑا ہوگا حشر کا میدان قائم ہو جائے گا انسانوں کو کھڑا کر دیا جائے گا حسابوں کتاب کے لیے میزان لگا دی جائے گی نصاب ہم کو سمجھ میں نہیں آتا بولے جنت یا جہنم انسانوں کی تقسیم کر دی جائے گی یہ تو صاحب ہم کو سمجھ میں نہیں آتا ارے جنت کا بہت بڑا کروڑ ہاتھ کروڑ میل کا پھیلا ہوا نظام ہے کہتا ہے صاحب ہم کو سمجھ میں نہیں آتا جہنم کی اتنی بڑی تفصیلات احادیث رسول موجود ہیں کہتا ہے صاحب ہم کو کچھ نظر نہیں آتا ہم کو دنیا سے مطلب ہے جیسے چھوٹے بچے کو اس دنیا کی تفصیلات کا علم نہیں ہے یقین نہیں ہے ایسے ہی آج کے انسانوں کو مرنے کے بعد کی زندگی کا یقین نہیں ہے
اسی لیے اس یقین کی دعوت دینے والے نے کیا کرا یقین اس نے خلیل آتش نشینی یقین اللہ مستی خود گزینی خود گزینی سنے تہذیب حاضر کے گرفتار غلامی سے بدتر ہے بے یقینی غلامی سے زیادہ ذلت کی بات ہے اگر کوئی آدمی مرنے کے بعد کی زندگی کو نہیں مانتا لوگ پوچھتا ہے مرزہ مرنے کے بعد کون زندہ کون مردہ یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے ارے مرنے کے بعد سب زندہ ابو جہل بھی زندہ ابو لہب بھی زندہ مگر زندگی زندگی میں زمین آسمان کا فرق ہوگا اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ثواب کس کو ہے عذاب کس کو ہے مومن بھی زندہ ہوگا عام آدمی بھی زندہ ہوگا خصوصی آدمی زندہ ہوگا صالحین بھی زندہ ہوں گے شہداء بھی زندہ ہوں گے انبیاء بھی زندہ ہوں گے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم بھی زندہ ہوں گے سب زندہ ہے مرنے کے بعد ہر کوئی زندہ اس لیے کہ جزا اور سزا کا تعلق اس کے ساتھ قائم ہونے والا ہے کوئی ختم نہیں ہوتا مرنے کے بعد زندگی کا اسٹارٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے مرنے کے بعد زندگی کا آغاز ہوتا ہے ختم تھوڑا ہی ہوتی ہے دنیاوی زندگی کو مہر لگی یہاں کے چند دن چند شب چند روز یہاں کے روز و شب یہاں کے چند مہینے یہاں کے چند برس اس کے منتقل ہوتی جو گزرے بس اس سے منتقل ہو رہی ہے اسی لیے انتقال کا لفظ استعمال کرتے ہیں ختم ہو جانے کا لفظ عام طور پر استعمال نہیں کرتے ان کا وصال ہو گیا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ سے مل رہے ہیں یہ مطلب نہیں ہے کہ ختم ہو گئے یہ ان کا انتقال ہو گیا مطلب یہ ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ تبدیل کی جا رہی ہے ختم نہیں ہوتا انسان اس کو باقی رکھا جاتا ہے اس دنیا کے اندر دنیاوی جسم کے ساتھ قبر کے اندر برزخی جسم کے ساتھ حشر میں حشروی جسم کے ساتھ اور جنت میں جنت کے جسم کے ساتھ اور جہنم میں جہنم کے جسم کے ساتھ اللہ پاک رکھیں گے آخرت بالکل حتمی اور خطعی ہے وہ تو ہو نہیں ہے فی آئی ان قبل میں زم وہی شرط دیوان برابر رکھا جائے گا ہم لوگوں کی صورت حال یہ ہے کہ بچے کو 10 روپے کا نوٹ دیتے ہیں بازار بھیجتے ہیں واپس آتا ہے تو 10 روپے کا حساب پوچھتے ہیں کیا کرا بیٹا 10 روپے دیا میاں کتنی محنت پر گاڑی کمائی سے کمایا ہوا پیسہ ہے 10 روپے کا حساب بتاؤ اور اگر اسی آدمی سے پوچھے حشر میں بھی اللہ میں پوچھ رہے سر سے پاؤں تک کروڑوں کی نعمت دیا حساب لینا چاہوں بولے تو گائے کو لے رہے ہوں تو 10 روپے کا حساب لیتا انہوں نہیں لینے کا دے گا حیات دیا تھا علم دیا تھا ارادہ دیا تھا قوت دیا تھا سماج دیا تھا بسارت دیا تھا کلام دیا تھا بیوی دیا تھا بچے دیا تھا کاروبار دیے تھے دنیا بھر کے جھمیلے دیے تھے زمین دیا تھا ہوا دیا تھا پانی دیا تھا حرارت دیا تھا مشرق مغرب شمال جنوب دیے تھے دوسرے دیر رشتے دار دیے تھے دنیا بھر کے انسان دوسرے دیے گئے تھے دنیا بھر کی نعمتوں سے سوجے سرفرازا گیا پانی کے خطرے دیے گئے ہوا کی لہریں دی گئی زمین گائی کے گریزا ذرہ ذرہ دیا گیا پتہ نہیں لاکھوں کروڑ نعمتوں میں کھیل رہا ہے اب اگر اللہ میں مجھ میں آنے کے بعد پوچھنے والا ہوں بولے تو ایسا ہوتا ہوں گا صحیح بھی تو بس اس میں کیا مشکل پیش آ رہی ہے برابر پوچھتے ہیں ارے نہیں صاحب ٹھیک ہے کرے تو کرے بھائی ان کا احسان ہے کر دیجیے بھائی انہوں نے اپنی مہربانی سے جنت میں بھیجی تو ہو گیا اتنے سب لپڑے کے انہوں نے اپنی مہربانی سے بس سب کو جنت میں بھیج دو جہنم میں کیوں آئی انہوں تو 70 ماہ سے زیادہ محبت کر دے 70 ماہ سے زیادہ محبت رکھنے کا یہ مطلب نہیں ہے گیسٹ ہاؤس میں رہنے والے کو جیل بھیجا دیں اور جیل کے مستحق کو گیسٹ ہاؤس اور جنت میں رکھ دیں ایسا نہیں کرتے ہو دنیا کے نظام میں آپ کر لو آپ جی جیل میں رہ کے بھی آپ سیلولر فون استعمال کر لیتے رہو مگر وہاں کا حساب الگ ہوگا بالکل دودھ کا دودھ ہوگا پانی کا پانی ہوگا حق حق ہوگا باطل باطل ہوگا سچ اور جھوٹ میں تمیز کر دی جائے گی اچھوں اور بروں میں تقسیم کر دیا جائے گا
ان تعدل یہ ہوگا یہ حرم مجرمون کے ذریعے سے اچھی اصحاب جرم کو الگ کر دیا جائے گا اصحاب حقانی اور ربانی کو الگ کر دیا جائے گا کہا جائے گا کہ تم لوگ جاؤ جنت میں تم جاؤ جہنم میں میں بالکل غنی العالمین ہو تم اسی کے مستحق ہو تم اسی کے مستحق ہو اسی لیے اللہ پاک اپنے جلال مہربانی طاقتوں کا اظہار کرنے کے لیے اظہار فرماتے ہیں جب قیامت قائم ہوگی قرآن پاک کے الفاظ اس طرح کے ہیں حق تعالیٰ پوچھتے ہیں اس دن جب قیامت قائم ہو جائے گی سناٹا ہوگا کوئی جواب دینے کے قابل بھی نہ ہوگا ایسی صورت حال میں اللہ کہیں گے لمن الملک اليوم بہت بادشاہت کا بڑی مملکت کا بڑے ملک کا بڑی ملکیت کے دعوے دار ہی کرتے تھے کہاں ہے آج کے دن کس کا ملک ہے لمن الملک اليوم پھر اللہ پاک خود ہی کہیں گے کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا اللہ خود کہیں گے للہ الواحد القہار ایک غالب خدا کی ملکیت ہے اور ایک غالب خدا کا ملک ہے کوئی اس میں چوچرا نہیں کر سکتا چلیے وہاں حشر کے میدان میں بھی بات کرنے کے لیے اجازت کی ضرورت پڑے گی بغیر اجازت کے بات کرنے کا حوصلہ نہیں پا سکتا کوئی آدمی اللہ پاک اپنے خصوصی مہربانی سے سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت عطا فرمائیں گے میرے حبیب بولیے آپ بخاری شریف کی حدیث ہے یا محمد ارفع راسک اسأل توبہ عشقاں تشقاں اے میرے حبیب اٹھاؤ سر مانگو جواب دیا جائے گا اور بولیے آپ کی بات پوری کی جائے گی شفاعت کیجیے آپ کی شفاعت قبول کر لیا جائے گا اب تو لوگ یہ اتنے نڈر اور بے جگرے ہو گئے ہیں بس جی میرے ابا بادشاہ تھے میرے دادا ایسے تھے میرے پردادا ویسے تھے اگر ہم سلطان پور بولے تو کامیابی ہوتی وہاں تو چھکے چھوڑ جائیں گے سب کے بہت ڈرتے تھے اسی لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے تھے کاش درخت کا کوئی پتا ہوتا کون بول رہے ہیں جن کے جنتی ہونے کی خوشخبری حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہیں بار نہیں کئی بار دی اور اپنے صحابہ میں سب سے پہلے جنتی ہونے کی بشارت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی حضرت ابوبکر صدیق کو دی اور اس شان کے متقی اور پرہیزگار اور اتنی شاندار تقوا شعاری اور اتنی جاندار آپ کے ایمانی حرارت اور گرمی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ جنت میں ان لوگوں کو جن کو جنت کے ہر دروازے سے بلایا جائے گا اے ابوبکر مجھے امید ہے تم ہو گئے اتنی شان کا ہم ہل انسان یوں کہتا ہے کہ کاش درخت کوئی پتا ہوتا کوئی پرندہ ہوتا اڑتا چہچہاتا زندگی ختم ہو جاتی پھر اسے کوئی سوال نہیں جھاڑوں سے کوئی سوال نہیں البتہ اتنا آتا ہے حدیثوں میں کہ اگر اس دنیا میں کسی بے سینگ کی بکری کو اگر کسی سینگ والی بکری نے مارا تھا تو حشر کے میدان میں اللہ پاک ان دونوں کو پیدا کریں گے اور بے سینگ کی بکری کو سینگ دیے جائیں گے اور اسے کہا جائے گا کہ تم اس سینگ والی بکری سے بدلہ چکا لو جب وہ بدلہ لے لے گی تو پھر دونوں کو مٹی بنا کے برابر کر دیا جائے گا جی اور آج کیا حال صورت حال ہے جو جتنا زیادہ ڈوبایا انہیں تو زیادہ ماہر شاندار ہے ارے بھائی اللہ کے واسطے رحم کرو اسلام کی صورت حال کو سمجھو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کو جانو اور اس بات کی فکر کرو کہ بھائی ہم کو اللہ کے حضور میں حاضر ہونا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم سے کوئی ظلم ہو جائے زیادتی ہو جائے بہت احتیاط کے ساتھ رہنا اور رکھنا سیکھو
اور اللہ کی دعا کرتے رہو تو حق تعالی ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ حدیث الغاشیہ وجوہ اليوم اذن خاشیہ عاملۃ ناصبۃ تصلى نارا حامیہ تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع موٹا بھی نہیں کرے گا اور بھوک سے بھی نہیں آج بھی نہیں کرے گا بھوک برقرار رہے گی غذا کی غذائیت باقی نہیں رہے گی اس کو کھلاتا پلاتا دیکھا جائے گا مگر الٹے اس سے اور زیادہ ضرر نقصان کی شکلیں بڑھتی جائیں گی اس طرح کے بھیانک عذاب اس شخص کو ہوں گے جو ایمان قبول نہیں کرے گا خاص امن کا راستہ ایمان قبول کرنا سلامتی کا راستہ اسلام کے احکام پر چلنا دنیا میں استحکام ملک طریق شریعت متحرہ قرآن اور حدیث جس کی اصل ہے اسی لیے اللہ پاک بے بات ارشاد فرمائی ایک طرف ایسے انسان ہو گئے جن کے ساتھ سزا کا یہ معاملہ ہے دوسری طرف ان اس کے پاس والی آیات میں ان انسانوں کا تذکرہ ہے جو جن کے چہرے خوشحال ہوں گے اور بہت ہی باغ باغ ہوں گے انتہائی خوش ہوں گے اور جی نرم گرم بستروں پر ہوں گے اچھے اچھے احوال میں ہوں گے بہترین باغوں میں ہوں گے اور شاندار قسم کی مسہریوں پر ہوں گے اور صوفہ لگے ہوئے گدوں اور تکیوں کے پاس ہوں گے اور اسی طرح بہترین تختوں اور مسہریوں پر ہوں گے سونے چاندی کی بنی ہوئی اور بنی ہوئی بہترین قسم کی مسہریوں کے اوپر ان کا قیام ہوگا اسی طریقے سے قالین اور غالیچے بچھے ہوئے ہوں گے اور قالین پر قالین پڑے ہوئے ہوں گے اللہ اتنی شان کے ساتھ ان لوگوں کو رکھیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی باتیں بتانے کے باوجود یوں ارشاد فرمایا جنت دو جگہ ہے ما لا عین رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ کسی کان نے سنا نہ کسی کے دل پر گزرا اس مگر وہ شاندار جنت ہے جو اللہ پاک ایمانداروں اہل قرآن کو قرآن حدیث کے ماننے والوں کو احکام اسلام پر چلنے والوں کو اللہ رسول کی بات ماننے والوں کو سموتانت کے جذبات کے ساتھ جینے والوں کو اسلامی ڈگر پر چلنے والوں کو اللہ عطا فرماتے ہیں اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین سنت ادا فرمائیے حضر معمول بعد نماز عشاء درس قرآن ہوگا